अस्सलाम वालेकुम जी। मैं आदिल इकबाल और आप देख रहे हैं लाला जी व्लॉग्स। एक बार फिर PIA का जो मामला है उस पर बात करते हैं, जो लेटेस्ट न्यूज़ हैं। और जैसा कि मेरी पहली वीडियो भी आपने देखी थी, काफ़ी लोगों ने पसंद की है, काफ़ी लोगों ने कमेंट्स किए हैं और उसमें कुछ कमेंट्स ऐसे भी आए हैं, नेगेटिव किस्म के कमेंट्स आए हैं जिनको मैंने रीड किया और बड़ा दुख हुआ मुझे कि यार अगर आपको मेरी वो बातें बुरी लगी हैं, हालांकि मैंने इस तरह का कुछ बात की नहीं थी, तो आप वीडियो ही ना देखें। ठीक है, 99.9% लोगों ने जिसे कहते हैं ना अच्छे कमेंट्स किए हैं। PIA के यूरोप से जो पाबंदी हटी है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। और 1 2 3 बीच में ऐसे आ जाते हैं जो अपनी जो है ना असलियत दिखाते हैं, जो उनकी तरबियत होती है। तो उन्होंने कहा जी ये बकवास है, ये नहीं हो सकता, ऐसा है वैसा है। तो आज की वीडियो में मैं बस इतना बताना चाहूँगा उन लोगों को, उनका नाम लेना मेंशन करना मुनासिब नहीं है, चलो उन तक वीडियो पहुंच जाएगी शायद। कि बात यह है कि हम ओवरसीज़ कश्मीरी कम्युनिटी या पाकिस्तानी कम्युनिटी जो यहाँ पे रह रहे हैं और तकरीबन 4.5 सालों से हमें इस मुसीबत का, इस परेशानी का सामना है कि हम इनडायरेक्ट फ़्लाइट्स लेके अपने वतन, अपने देश में वापस जाते हैं। सबसे बड़ा अलमिया ये है, दुख की बात ये है, हमारे पेरेंट्स वहाँ पे हैं, हमारे वालिदैन वहाँ पे हैं, हमारे बीवी बच्चे वहाँ पे होते हैं, हमारे बहन भाई हैं वहाँ पे, हमारे रिश्तेदार हैं, मोहल्लेदार हैं। कोई भी इमरजेंसी होती है, जब कोई भी खुशी गमी होती है, खुशी तो प्लान के साथ होती है, खुशी अचानक नहीं होती है। ये नहीं हो सकता कि आज मैं यहाँ पे हूँ और अचानक से मुझे पता चले कल मेरे भाई की बारात है या शादी है। ऐसे नहीं होता। खुशी को प्लान किया जाता है, वो सलाह मशवरे से होती है। लेकिन जो मुसीबत होती है, जो एमरजेंसी होती है, जो ख़ास कर हमारे प्यारे हमसे बिछड़ जाते हैं, अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं, तो तब मेरे जैसे लाखों लोग हैं हमारी कम्युनिटी में जिनका ताल्लुक़ आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के चारों सूबों से है, और वो यहाँ UK में और यूरोप में बेशुमार ममालिक में अपनी रोज़ी रोटी के लिए आए हुए हैं। तो उनको उस एमरजेंसी में वापस जाने के लिए ट्रांसपोर्ट चाहिए होती है। और वो ट्रांसपोर्ट जब PIA थी, जब पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन काम कर रही थी यूरोप में, तो ये मसला नहीं था। मतलब हफ्ते में 3 दफ़ा वो जाते थे यहाँ लंदन से। ठीक है, इसी तरह बर्मिंघम, मैनचेस्टर और यूरोप का तो मुझे नहीं पता उनका क्या टाइम टेबल था। अब ये है कि हमें इनडायरेक्ट जाना पड़ता है जी, चाहे आगे मैयत को दफना दिया जाए, जनाजा हो जाए। हम जनाजों में शिरकत नहीं कर पा रहे हैं 4.5 साल, पिछले 4.5 सालों से, सिर्फ इस वजह से कि ये जो बाकी की एयरलाइंस हैं ये जाएंगी, ये नहीं कि बिल्कुल हम जा ही नहीं सकते, लेकिन इन्होंने अपनी मर्ज़ी से टाइम टेबल सेट करना होता है। इनका अपना मफाद होता है। ये दुबई में, ये कतर में, ये टर्किश एयरलाइन जो है, कतर एयरवेज़ है, एमरेट्स है, सऊदी एयरलाइन है, ये मस्कत ओमान की है, बेशुमार ममालिक हैं जहाँ पे जाके ये रुकते हैं। ठीक है, और उस जहाज़ में बिल्कुल हर किस्म के बंदे मौजूद होते हैं जब हम यहाँ से चलते हैं। कोई आगे कहाँ जा रहा है, कोई कहाँ जा रहा है। तो जब PIA होगा तो डायरेक्ट सारे के सारे पाकिस्तानी होंगे और एक अच्छा मज़े का सफ़र होता है, क्योंकि कोई ना कोई आपका जानने वाला बीच में से निकल आता है। खाना अपना होता है, ज़ुबान अपनी होती है। आप बताएं, बूढ़े बंदों का क्या कसूर है इसमें? एक बंदा बूढ़ा है, उसको बेशुमार बीमारियों ने घेरा हुआ है, वो अपने वतन वापस जाना चाह रहा है। सारी ज़िंदगी उसने पीछे अपनी फैमिली को पाला पोसा, और जब वो पाकिस्तान वापस जाना चाहेगा तो आप मुझे बताएं वो 7 घंटे 6 घंटे दुबई एयरपोर्ट पे कैसे उसको तो अगला गेट भी समझ नहीं आएगा कि मेरा नेक्स्ट गेट कौन सा है बोर्डिंग के लिए। ठीक है, नेक्स्ट फ़्लाइट पकड़ने के लिए उसको अगली लोकेशन ही नहीं मालूम है बेचारे। मैंने इतनी दफ़ा सफ़र किया है और इतने बंदों को हेल्प करना पड़ती है जो लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, या जो लोग बीमार हैं, व्हील चेयर्स पे हैं, या औरतें हैं, हमारी माएँ हैं, हमारे बूढ़े लोग हैं। उनको नहीं समझ आया कि हमने अगली फ़्लाइट के लिए कौन से गेट पे जाके बैठना है। कितना मुश्किल होता है ये आप लोगों को नहीं समझ है, जिन्होंने इस तरह के कमेंट्स किए हैं। आपने शायद अभी तक पाकिस्तान से बाहर गए ही नहीं है। फिर ये है सबसे बड़ा जो एक जिसे कहते हैं रिलीफ था कि जो PIA का पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन, जो कौमी हमारी एयरलाइन है, उसका जब यहाँ से चलती थी यूरोप से, स्पेशली मैं इंग्लैंड की बात कर रहा हूँ, तो जब हमारी कम्युनिटी में कोई भी पाकिस्तानी कश्मीरी बंदा अल्लाह को प्यारा हो जाता था, उसकी डेथ हो जाती थी,
تو اس کی جو میت ہے، حالانکہ ہمارا بلیو یہ بھی ہے، بلکہ میرے خیال سے یہی ہونا چاہیے کہ جہاں آپ کی روح نکل جائے، جہاں بھی آپ کا ٹائم پورا ہو جائے، آپ اس بندے کو، اس مسلمان کو وہیں پہ دفنا دیں، اور پیچھے سے دعا فاتحہ خوانی دنیا کے جس مرضی کونے سے کریں، وہ اللہ تعالیٰ قبول کرنے والے ہیں۔ لیکن بے شمار لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمیں اپنی مٹی، اپنی دھرتی، اپنے وطن میں جا کے دفنانا جی آپ، ٹھیک ہے، ان کی وصیت ہوتی ہے، نصیحت ہوتی ہے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ جب PIA تھا تو وہ ڈیڈ باڈی، وہ جو میت تھی، اس کو فری میں ود ون ایک جو اس کا وارث ہوتا ہے اس کو ساتھ لے کے تو چند ہی گھنٹوں میں اپنے ملک میں چلے جاتے تھے، وہاں جنازہ ہوتا تھا، نماز جنازہ، اور پھر وہاں کی مٹی نصیب ہوتی تھی۔ اب چونکہ کووڈ کے بعد سے ان 4-5 سالوں میں یقین کریں یہاں کے قبرستان فل ہو چکے ہوئے ہیں، کیونکہ کوئی بھی اپنی ڈیڈ باڈی کو، اپنے کسی پیارے کو، ماں کو، باپ کو، بچوں کو، بہن بھائیوں کو پیچھے نہیں لے جا سکتا، ٹھیک ہے، یعنی ان کو اپنی وطن کی، ملک کی مٹی نہیں نصیب ہو پا رہی ہے۔ خیر یہ تو الگ ٹاپک ہو جائے گا۔ تازہ خبر یہی ہے کہ جو ہمارے ایئر لائنز PIA ایئر لائن ہے، اس کے جو جہاز ہیں وہ کافی زیادہ ناکارہ بھی ہیں، یہ تازہ خبر ہے، وہ ریڈی نہیں ہیں۔ اب ان کی جو انجینئرز لوگ ہیں ان کی غفلت ہے یا جو بھی ہے، یا ادارے کی اپنی کمزوریاں ہیں، لیکن اس پابندی کے ہٹنے کے بعد بھی وہ جسے کہتے ہیں نا کہ 100% ریڈی نہیں ہے فلائی کرنے کے لیے۔ میرے خیال سے 17 ہے ٹوٹل، جس میں سے 7 یا 8 ہیں جو وہ ریڈی ٹو فلائی، باقی جتنے بھی ہیں وہ ناکارہ ہیں۔ کسی کا انجن کا مسئلہ ہے، کسی کا جو لینڈنگ گیئر ہوتا ہے اس کا مسئلہ ہے، کسی کا ویلز کا مسئلہ ہے، کسی کا کچھ ہے، کسی کا کچھ ہے۔ یہ بھی خبریں چل رہی ہیں، پاکستانی نیوز آپ دیکھ سکتے ہیں، میں اپنی طرف سے نہیں بتا رہا۔ اور باقی FBR جو ادارہ ہے ہمارا پاکستان کا، جو ایئرپورٹ پہ معاملات کو دیکھتا ہے، ان کی طرف سے یہ بھی خبر آئی ہے کچھ دن پہلے کہ آپ زیادہ جسے کہتے ہیں نا کہ کمرشل چیزیں نہیں لا سکتے ساتھ اپنے، مثلا $1200 کی مالیت کی کوئی بھی چیز ہوگی تو ٹھیک ہے، اس سے اوپر اگر کچھ ہوا تو وہ آپ سے لے لیں گے، پھر آپ کو VAT ٹیکس وغیرہ جو ہے نا، ڈیوٹی ٹیکس جو ہوتا ہے وہ دینا ہوگا، پھر وہ ریلیز کریں گے جی۔ تو اس کا مطلب یہی ہوا کہ آپ 2 موبائل بھی ساتھ نہیں لے کے جا سکتے، کیونکہ ایک موبائل کی قیمت اتنی ہوتی ہے $1200 تک، یعنی کہ پاکستانی 3-3.5 لاکھ تک کی مالیت کی چیزیں آپ ساتھ لے جا سکتے ہیں، اس سے زیادہ کی چیزیں ضبط ہو جائیں گی۔ یہ ان کی سٹیٹمنٹ تھی، اب پتہ نہیں یہ شاید چینج ہو گیا ہوگا کچھ دن پہلے کی، تو اللہ کرے یہ رول جو ہے یہ ختم ہی ہو جائے تو بہتر ہے کہ اب پاکستانی بندے اپنے کاروباری لوگ ہیں، وہ اپنے 2-3 موبائل رکھتے ہیں، ایک بزنس کے لیے ہوتا ہے، ایک اپنے پرسنل یوز کے لیے ہوتا ہے، لیپ ٹاپ ساتھ ہوتے ہیں، ٹیبلٹس ہوتے ہیں، جو ہماری مائیں بہنیں ہیں ان کے پاس گولڈ ہوتا ہے، زیورات ہوتے ہیں، تو $1200 یعنی کہ 3.5 لاکھ سے اوپر تو ڈیفینیٹلی ہو ہی جاتی ہیں یہ ساری چیزیں۔ تو اگر ہوئیں تو وہ اس کو کمرشلز یوز کے لیے سمجھیں گے کہ یہاں بیچ رہے ہیں، سیل کر رہے ہیں یا جو بھی۔ لیٹس سے اگر میں جا رہا ہوں، میرے پاس 10 شرٹس ہیں، ٹھیک ہے، میرے پاس 10 جو ہے نا وہ شرٹس ہیں، تو مجھے پکڑیں تو سینس بنتا ہے کہ بھائی یہ 10 کہاں لے کے جا رہے ہو، یہ تو آپ نے سیل کرنی ہے، یہاں پہ آ کے پیسہ کمانا ہے، تو اس پہ ٹیکس لگے تو بنتا ہے۔ میرے پاس 5 موبائل ہیں، اس پہ پکڑا جاؤں تو ٹیکس لگے یا ڈیوٹی جو بھی چارجز ہیں تو مجھے دینے پڑتے بھی ہیں اور دینے چاہیے بھی، کیونکہ میں وہ 5 موبائل تو نہیں یوز کر سکتا نا ایک اکیلے میں، تو ٹھیک ہے۔ لیکن ایک بندے کے پاس لیٹ سے اتنا مہنگی جو واچ ہے، ٹھیک ہے، 350 لاکھ تو کچھ بھی نہیں ہے، کروڑوں کے حساب سے لوگوں کے پاس لگژریز جو ہے نا یہ چیزیں ہوتی ہیں، تو اگر کسی کے پاس مہنگی گھڑی ہے جس کی مالیت 3.5 لاکھ سے زیادہ ہے، تو کیا اسے بھی ٹیکس دینا پڑے گا؟ تو جی ہاں، ان کے رول کے مطابق اسے ٹیکس دینا پڑے گا، تو وہ ریلیز ہوگا۔ یہ اس طرح کی کچھ خبر سنی ہے میں نے، تو میں نے سوچا آپ کو بھی اویئر کر دوں، اور باقی اللہ تعالیٰ آسانی کرے جی اپنی کمیونٹی کے لوگوں کے لیے، اور یہ جلد سے جلد پابندی، چونکہ اب یورپ سے ہٹی ہے، 10 جنوری کو فرانس سے جو ہے نا پہلی فلائٹ اسلام آباد کے لیے پیرس سے جائے گی، لیکن لنڈن سے یو کے کسی بھی شہر سے ابھی تک فائنل نہیں ہوا، ابھی تک جسے کہتے ہیں نا کہ کوئی کنفرمیشن نہیں ہے کہ کب جو ہے نا پہلی فلائٹ فلائی کر رہی ہے۔
تو ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری کمیونٹی کے لیے آسانی کرے، ہمارے ملک کے لیے اور ہماری قومی ایئر لائن کے لیے اللہ تعالیٰ عزتیں بخشے اور کامیابیاں دیں، اور ہمارے لیے کم از کم ریلیف ہو۔ جب ہمارا کوئی پیارا بچھڑ جاتا ہے، کوئی خوشی غمی کا موقع ہوتا ہے، تو کم از کم ہم موقع پہ پہنچ جائیں، یہی بڑی بات ہوگی ہمارے لیے، بجائے اس کے کہ ہم 7 10 گھنٹے سٹے کرتے ہیں یہ گلف کنٹریز، عرب کنٹریز اور باقی کے ممالک، یعنی کہ انڈائریکٹ جاتے ہیں، تو اتنا زیادہ سٹے ہو جاتی ہے کہ بندہ یقین کریں 30 سے 32 گھنٹوں میں ہم اپنے گھر پہنچتے ہیں، کشمیر کی بات کر رہا ہوں۔ تو ٹھیک ہے جی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، کسی نئی جگہ پہ۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خاص خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔